صل على محمد وآل محمد. بسم الله بسم الله. عشق رب نے یہی بتاتے ہیں عشق رب نے یہی بتاتے ہیں آنکھ سے دل میں آتے جاتے ہیں عشق رب نے یہ بتاتے ہیں آنکھ سے دل میں آتے جاتے ہیں اور اپنا رونا بھی عین حق لے کے اپنا رونا بھی عین حق لے کے آؤ کچھ دیر مسکرا آؤ کچھ دیر مسکرا یوں تو دنیا میں اور کیا نہ ہوا کیا بات ہے یوں تو دنیا میں اور کیا نہ ہوا ایک وعدہ ہے جو وفا نسل دے نسل ہجر کاٹا ہے نسل دے نسل ہجر کاٹا ہے شاخ سے گل مگر جدا نہ ہوا شاخ سے گل مگر جدا نہ ہوا مجھ کو جانا تھا دل سے شہر رگ تک مجھ کو جانا تھا دل سے شہر رگ تک سانس بھرتے یہ فاصلہ نہ ہوا سانس بھرتے یہ فاصلہ نہ ہوا ساغر مصلحت پیا جب سے پھر تو نشہ ہوا ہوا تو نشا ہوا ہوا نہ آج بھی سے دل میں بات ہوئی آج بھی سے دل میں بات ہوئی آج بھی ان سے سامنا ہوا آج بھی ان سے سامنا ہوا یوں تو ہے ساس محبت لکھی اور رنگ غزل میں کیا نہ ہوا اور رنگ غزل میں کیا نہ ہوا آج بھی دل میں بات ہوئی آج بھی
میں بات ہوئی آج بھی ان سے سامنا نہ ہوا آج بھی ان سے سامنا نہ ہوا برائے بلندی درجات جملہ مرحوم مومنین و مومنات شہداء ملت جعفریہ بالخصوص استاد شہید چشتی جعفر استاد رضوان عباس بلند ترین صلوات